अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद सुबह है तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद यासिर। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में बात होती है कुछ समाजी मसाइल के हवाले से, अवामी मसाइल पर गुफ्तगू की जाती है और कुछ खबरों के हवाले से बात की जाती है। खबरें कुछ अच्छी नहीं हैं, ख़ास तौर पे गुज़िश्ता रोज़ भी प्रोग्राम में तज़किरा हुआ एक दिन कबल आने वाले हौलनाक ज़लज़ले के हवाले से। तुर्किया या तुर्की जिसको पहले कहा जाता था, वहाँ पर ज़लज़ला एक दिन कबल आया और उसके बाद बड़ी तादाद में जानी और माली नुकसान जो है वो हो रहा है। इस हौलनाक ज़लज़ले से जो तबाहियाँ हुई हैं, दिल दहला देने वाली वाक़यात सामने आ रहे हैं, जिसके हवाले से सुबह से लेकर शाम तक आगाह कर रहे हैं। सोशल मीडिया पे भी इस हवाले से आपको मुख्तलिफ़ ख़बरें और तस्वीरें देखने को मिल रही हैं, जो कि यकीनन देखना आसान नहीं है। बड़े दिल खराश मनाजिर हैं जो सामने आए हैं और मुश्किल की इस घड़ी में अपने जितने भी तुर्क भाई हैं उनके साथ हैं, उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला इस मुश्किल वक्त से उनको निकाले भी, उनकी मुश्किलात को ख़त्म भी करे और साथ ही हमारी जो अखलाकी ज़िम्मेदारी है वो भी हमें पूरी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जिस हद तक कोशिश है तुर्क भाइयों के ताउन के हवाले से वो हुकूमत कर भी रही है जितना हमारे बस में है, क्योंकि पाकिस्तान ख़ुद एक बहुत बड़ी तबाही से इस वक्त गुज़रा है और यह गुज़र रहा है। मौशी हालात पहले ही ठीक नहीं और अब से कुछ अरसे कबल एक कुदरती आफत का सामना हमें भी करना पड़ा सैलाब की शक्ल में, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा जानी नुकसान भी हुआ और माली नुकसान भी हुआ है। तो यकीनन हमें इसका बखूबी अंदाज़ा है कि मुश्किल वक्त में कौमों के ऊपर क्या गुज़रती है और क्या कुछ करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ जो दीगर मामलात हैं उसके ऊपर भी प्रोग्राम में गुफ्तगू होती रही। ख़ास तौर पे जो मौशी मसाइल हैं उसके ऊपर बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई है। बलदियाती नौइयत के जो मामलात हैं, जो एक आम आदमी का मसला है और मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, ख़तरनाक हद तक बढ़ चुके हैं, लेकिन अभी भी मामलात संभलने का नाम नहीं ले रहा है। और उससे ज़्यादा जिसका हम बार बार तज़किरा करते हैं जिस मामले का, वो ये कि संजीदगी का मुज़ाहरा नहीं किया जा रहा किसी भी हुकूमत की जानिब से, ख़ास तौर पे जो शहर कराची के मसाइल के हवाले से। मौसम क्योंकि बड़ी तेज़ी से तब्दील हुआ है, गर्मी एक दफ़ा फिर वापस आ गई बिलखुसूस शहर कराची में, और लोड शेडिंग जिसका सिलसिला पहले भी जारी था, जो निस्बतन कम गर्म दिन थे जहाँ पे इसकी मांग में बिजली की कमी वाक़ई हो रही थी, वहाँ पर भी भरपूर लोड शेडिंग की जा रही थी। इस वक्त भी शहर कराची के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, ख़ास तौर पे गुलिस्तानी जौहर और इससे मुल्का जितने भी इलाके हैं मुख्तलिफ़ ब्लॉक्स में भरपूर लोड शेडिंग सुबह से लेकर रात तक हो रही है। और इसके ऊपर भी अभी तक हुकूमत कोई संजीदगी का मुज़ाहरा करने के लिए तैयार नहीं है। ना इन तमाम चीज़ों का नोटिस लिया जा रहा है, ना इसके हवाले से कोई इक़दाम किए जा रहे हैं। तो ये सारी सूरत हाल का सामना इस वक्त है कि मौसम जो निस्बतन कम गर्म था, सर्दी उसको नहीं कहा जा सकता, उस वक्त भी बदतरीन लोड शेडिंग जारी थी। और अब जब निस्बतन मौसम गर्म होना शुरू हो चुका है, बाकायदा बेपनाह लोड शेडिंग में इजाफ़ा हो गया है। गुज़िश्ता एक हफ़्ते से या इससे ज़्यादा तकरीबन हो चला है। बहरहाल ये इस वक्त सूरत हाल है कि शहर कराची के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में 6 से 12 घंटे और कहीं इससे भी ज़्यादा लोड शेडिंग जो है वो की जा रही है, लेकिन हुकूमत जो है वो इसके ऊपर कुछ करने से माजी की तरह इस दफ़ा भी क़ासिर नज़र आ रही है। और दूसरी तरफ जो बल्दियाती मसाइल हैं, अब ये जो गिरदो नवा के इलाके हैं हमारे दफ्तर और इसके आसपास, ये कराची के बदतरीन इलाक़ों में अब इनका शुमार किया जा रहा है, जो कि एक वक्त में एक बड़ा गुंजान आबाद और बड़ा पुररौनक इलाका समझा जाता था, लेकिन अब बुरी तरह ये भी मुतासिर है। जगह जगह सड़कें खुदी हुई हैं, कहीं पे कोई काम नज़र नहीं आ रहा और लोग बड़ा हैरान हैं कि ये किस सिलसिले में ये सब कुछ हो रहा है, किसके पास इसका जवाब है, किससे इसके बारे में पूछा जाए, बास पुरस की जाए, क्योंकि इतने सारे यहाँ पर इदारे मौजूद हैं
اس کے اندر ذمہ داران موجود ہیں، لیکن جس شخص کے پاس جائیں آپ کو وہ یہی دہائی دیتا نظر آئے گا کہ اس کے پاس شاید اختیارات نہیں ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے بڑی تفصیل سے گفتگو ہوئی ہے کہ بلدیاتی انتخابات بالآخر جیسے تیسے کر کے مکمل ہوئے، لیکن اس کے باوجود ابھی تک حکومت جو ہے وہ کوئی تشکیل نہیں ہو پائی، اور نہ ہی وہ مسائل حل کرنے کے حوالے سے کوئی بات اس وقت ہو رہی ہے۔ تو یہ ساری صورتحال کا ہمیں اس وقت سامنا ہے، اسی حوالے سے گفتگو کی جائے گی، اور ساتھ ساتھ کچھ دیگر معاملات بھی زیر بحث آئیں گے۔ معزز مہمان اسٹوڈیوز میں تشریف فرما ہے، پہلے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہوں گا اور اس کے بعد پھر گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ سب سے پہلے جو ہمارے آج معزز مہمان ہیں گلوردک صاحب، MQM پاکستان سے آپ کا تعلق ہے، ان کو ہم خوش آمدید کہیں گے۔ بہت شکریہ گلوردک صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ دوسرے ہمارے مہمان عمران علی زبیری صاحب جو تجزیہ کار ہیں، ان کو بھی ہم خوش آمدید کہیں گے۔ بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ گلوردک صاحب، صورتحال کا بھی تذکرہ کیا گیا، یہ بلدیاتی مسائل جس کے اوپر بہت دیر سے بات ہو رہی ہے، یقیناً آپ اس سے بخوبی آگاہ ہیں کیونکہ آپ شہر کراچی کے باسی ہیں، یہاں پر رہتے ہیں، معاملات کو دیکھتے ہیں شب و روز۔ بلدیاتی انتخاب کے حوالے سے لوگوں کو یہ امید تھی کہ شاید کہ یہ جب انتخابات ہوں گے کوئی حکومت وجود میں آئے گی، اور بالخصوص آپ کی جماعت سے بھی لوگوں کو یقیناً توقعات تھیں کہ وہ اگر بلدیاتی انتخابات میں حصہ لیں گی تو یقیناً اس شہر کی بہتری کے لیے، ترقی کے لیے کام کر سکیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، اور تاحال اس کے حوالے سے جو ہے وہ ابھی تک کوئی بات جو ہے وہ حتمی نہیں کی جا رہی، اور پھر احتجاج کی بھی بات ہو رہی ہے۔ اب ضمنی انتخابات کا جو مرحلہ شروع ہوگا اس کے حوالے سے بھی کچھ باتیں ہو رہی ہیں۔ کیا لائے عمل ہے، کیا حکمت عملی ہے؟ کیونکہ وہ جو مردم شماری والی بات ہوئی تھی، یہ حلقہ بندیوں کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اس کے اوپر تو کوئی خاطر خواہ اقدامات نہ کیے گئے اور نہ آگے کچھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ فرمائیے آپ کیا کہیں گے؟ جزاک اللہ۔ سب سے پہلے تو میں دعا گو ہوں جو ہمارے شام میں اور ترکی میں جو زلزلہ ہوا ہے وہاں پر جو خاندانی اجڑ گیا، تو میں اپنی پارٹی کی طرف سے اور چینل کی توسط سے ان کے لیے دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان فرمائے، اور جو شہید ہوا ہے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام ہے۔ اسی طرح پشاور ثانیہ جو پولیس اسٹیشن میں ہوا پچھلے جمعے کو، تو ان کی شہداء کو بھی ہماری طرف سے یہی دعائیں ہیں۔ اور اسی طرح ایک جو بس تھا، مسافر بس تھا، جل گیا یہاں لس بیلا کے قریب، ان کے خاندانوں کے ساتھ ہماری پارٹی کی طرف سے ان کے لیے بھی دعا گو ہے آپ کی ٹیم کی طرف سے۔ اچھا، آتے ہیں ابھی اپنے حقوق کے موضوع کے اوپر۔ دنیا میں جب سے دنیا بنا ہے باب آدم علیہ السلام سے لے کر کے آج تک، تو حقوق کی آواز کی جنگ کی آواز کی شروعات سے لوگوں نے یہ آواز بلند کی ہے۔ اب ہر دور میں جو حکمران تھے وہ ظالم تھے، ایسے نہیں کہ حاج کے دور میں ہے تو پچھلے دور میں نہیں تھے، نہیں پچھلے دور میں ان سے زیادہ تھے، شاید آنے والا دور میں ان سے زیادہ ہو جائے۔ تو دیکھو، ہم لوگ تو بار بار ایک بات کہتے، ہر فورم پہ ایک بات کہتے ہیں کہ بھائی اچھے انسان بن کر کے آ جاؤ، اس کے بعد پھر مسلمان بن کے آ جاؤ۔ اگر آپ مسلمان ہو، انسان نہیں ہو، تو بھائی آپ کی مسلمانی کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو ابھی آتے ہیں یہاں پر اپنے جو لوکل ہمارے جو موضوع ہے، جو ہمارے ساتھ جو رویہ رکھا جا رہا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی یہاں سے 15 سالوں سے حکومت ہے۔ ان لوگوں نے ابھی کچھ دن پہلے ہمارے مرکزی قیادت گیا تھا، تقریباً 51-52 سیٹیں، انہوں نے خود اس چیز کا اعتراف کیا کہ بھائی یہ ہم لوگوں سے غلطی ہوا ہے، یہ ہم لوگوں نے کہا ہے یہ حق۔ اچھا، وہ پیپر پہ لکھ کے دیا، اور کچھ وزراء میں اس کے نام نہیں لینا چاہتا، انہوں نے پریس کانفرنس کر لی بالکل کہ باقاعدہ بھائی مجھ سے یہ غلطی ہوا ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا لو کہ آپ نے اس کو پکڑا، اس کو رنگے ہاتھوں پکڑ لی، اور آپ نے ان کو کہا کہ بھائی آپ نے 71 چوری کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں نے 71 چوری نہیں کیا، میں نے 52 چوری کیا ہے۔ تو ان سے بڑھ کر کے، اور ابھی پاکستان کے عوام کو، بالخصوص کراچی کے عوام کو، سندھ کے عوام کو، ان سے زیادہ بڑھ کر کے MQM پاکستان اور کیا کر سکتا ہے؟ یہی کر سکتا ہے کہ ایک چیز کو پکڑ کر کے سارے دنیا کے سامنے رکھ دی، نمبر 1۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک چرواہے نے ایک بکری کو مارا تھا تو اس کی پاؤں ٹوٹ گئی تھی، تو بکری کو بولا کہ بھائی اپنے گھر میں نہیں بتانا کہ آپ کی پاؤں ٹوٹی ہوئی ہے۔ تو انہوں نے کہا چرواہ صاحب اگر میں نہ بتا دوں تو میرا یہ ٹوٹا ہوا پاؤں بتا دے گا کہ میرا پاؤں ٹوٹا ہوا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے، اگر اس کے اوپر میں جتنی بھی بات کر لوں، سارے دنیا کے سامنے ہے، یہ ہمارے
جو تجزیہ نگار بھائی بیٹھا ہوا ہے علی بھائی اور جو بھائی جو گریجویٹ لوگ ہیں جو تجزیہ نگار ہے سب کچھ کراچی کے حالات دیکھ رہے ہیں لیکن کراچی کے حالات میں بات نہیں کر رہے کوئی اور جو حکمران بیٹھے ہوئے وہ عملی طور پر کام نہیں کرنا چاہتے تو اسی وجہ سے ایم پاکستان کے ایک ویژن ہے ایک سوچ ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان قریب ہم لوگوں نے بلدیاتی انتخابات کا بائیکاٹ اسی وجہ سے کیا کہ بھائی یہاں پر حقوق ملے گا نہیں ان سے اچھا ہے کہ ہم سڑکوں پر بیٹھے ان سے اچھا ہے کہ ہم اپنا ورک کر لے یہاں پر حقوق ملے گا نہیں ابھی جماعت اسلامی نے جیتا ہے ان کو دے نہیں رہے نہیں سڑکوں پہ بیٹھنے کا جو ابھی ماضی قریب میں تجربہ تھا وہ کچھ زیادہ اچھا نہیں تھا جو وزیر اعلیٰ سندھ کے جو گھر کی طرف وہ جو ہاؤس ہے اس طرف مارچ کرنے کی کوشش کی گئی تھی مجھے یاد ہے اس کے اوپر بہت زیادہ ایف آئی آرز بھی کاٹی گئیں اور وہ احتجاج جو ہے وہ بڑا پرتشدد بھی ہو گیا تھا ایک وقت پر نتائج تو کوئی خاطر خواہ اس کے نہیں نکلے اس سے پہلے بھی جو احتجاج ہوتے رہے کوئی خاص نتائج نہیں آئے اس دفعہ کیا حاصل کرنا ہے دیکھیں یاسر بھائی بات ایسے ہے کہ یہی تو ناکامی ہے یہی تو ناکامی ہے حکومتوں کا کہ آپ ایک جمہوری عمل کے اوپر آپ نے ووٹ لیا ہے اور ایک جمہوریت کا نعرہ لگا کر کے آپ آئے ہو سندھ پہ آپ حکمران ہو بیٹھے ہو اور اگر کوئی دوسرا پارٹی آ کر کے نکل جائے چاہے وہ جو بھی پارٹی ہو میں ان کے نام نہیں لے رہا ہوں تو وہ اگر جمہوریت کے طریقے سے نکلے آ جائے ابھی فار ایگزامپل ہم لوگوں نے 12 تاریخ ہم لوگوں نے دھرنے کا اعلان کیا ہوا ہے تو دھرنے کے اعلان کے اوپر اگر یہ کچھ ایف آئی آر کاٹ ہے یا کچھ یہ کچھ کوئی حرکت استعمال کر تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ناکام ہے اگر یہ کامیاب ہوتا تو یہ ہمیں بریف کر لے کہ بھائی میں نے تو آپ کو گلاس بھر کر کے پانی کا دیا ہوا ہے آپ کس چیز کے احتجاج کر رہے ہو آپ کس چیز کے نعرے لگا رہے ہو آپ کس چیز کی چیخ رہے ہو پکار رہے ہو اور بھی طریقے ہو سکتے ہیں کیونکہ دھرنا تو ابھی مجھے یاد ہے ایک سابق وزیر اعظم ہوا کرتے تھے انہوں نے بڑا لمبا ایک دھرنا دیا جس کی وہ مثالیں ہر جگہ دیتے ہیں تاریخ کا سب سے طویل دھرنا انہوں نے دیا حاصل تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوا لیکن یہ ہے کہ وہ بھی ایک سلسلہ تھا کہ دھرنے سے اگر کچھ حاصل ہو جاتا تو سب سے زیادہ وہ کامیاب ہوتے لیکن وہ نہیں کامیابی وقتی طور پہ ان کو کامیابی میسر ضرور آئی لیکن وہ ایک مستقل ناکامی کی شکل جو ہے اس نے اختیار کر لی اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اور بھی دیگر آپشنز ہیں کیا وہ زیر غور آئیں جیسے حکومت سے واپسی کا راستہ اختیار کیا جائے میں آپ کو ایک بات بتاؤں یاسر بھائی دیکھو میں آپ کو ایک بات بتاؤں شو کرنے میں اور دھرنا کرنے میں زمین آسمان کا فرق ہے پکنک پوائنٹ الگ ہے اور دھرنا الگ ہے دھرنا جوش اور جذبے سے ہوتا ہے ٹھیک ہے پکنک پوائنٹ میں لوگ ناچتے ہیں گاتے ہیں اس میں بہت فرق ہوتا ہے اس اور اس میں زمین آسمان کا فرق ہے میں جب نکلتا ہوں تو میں اپنا بستر کپن سر پر باندھ کر کے میں نکلتا ہوں سندھ کی شہر کراچی کی شہری کی حقوق لانے کے لیے میں ناچ گانے کے لیے نہیں جاتا ہوں بھائی اس میں آپ فرق الگ کر دو ہاں میں دھمال کے لیے نہیں جاتا ہوں میں کوئی ڈانس کرنے کے لیے نہیں جاتا ہوں میں نے یہاں پر سر پر کپن باندھ کر کے حقوق لانا ہے میں نے بس میرا اور سابق پرائم منسٹر کا آپ یہ ازالہ کر لو ٹھیک ہے ان دونوں میں فرق رکھا جائے زمین آسمان کا فرق ہے زمین آسمان ایم پاکستان کا دھرنا ہوگا ایم پاکستان کا دھرنا ہوگا اور وہ دھرنا ہوگا کہ تاریخ یاد رکھا جائے گا یہاں پر کوئی دمال نہیں ہوئے گا یہاں پر کوئی ڈول تام پہ چیز نہیں ہوئے گا یہاں پر رونا ہوئے گا یہاں پر قرآن اور حدیث کی باتیں ہوں گے یہاں پر کراچی کی حقوق کی عوام کی حقوق حاصل کرنے کی باتیں ہوگی ان کی جنگ ہوگی لیکن یہاں پر دمال نہیں ہوئے گا یہاں پر ڈانس نہیں ہوئے گا میں دوسرا راستے کی بات کر رہا ہوں یقیناً وہ جو اعلیٰ قیادت ہے کیا وہ اس بارے میں سوچ رہی ہے کہ اگر مطالبات پورے نہیں ہوتے تو وقت سے واپسی کا راستہ اختیار کیا جائے تو یہ بھی تو ایک ایسا مؤثر آپشن ہو سکتا ہے کیا ابھی ریاست کے لیے تو بھی کچھ کرنا پڑے گا نا ریاست کے لیے تو بھی کچھ کرنا پڑے گا لیکن ریاست کی بھی تو ابھی بات ایسے دیکھو نا ابھی بات ایسے اگر میں ہٹ جاؤں میں وہ ستون ہوں اگر میں ہٹ جاؤں ہمارے ایک 2 یا 3 وہاں سے ریاستی اداروں میں جو ہمارا جو پلر کھڑا ہے جو بیم کھڑا ہے اگر میں ہٹ جاؤں تو حکومت گر جائے گی اگر حکومت گر گئی تو پھر وہی دھمال والے لوگ آ کر کے بیٹھ جائیں گے تو پھر عام انتخابات نہیں دھمال والے لوگ کیسے آئیں گے دیکھو جس لوگوں نے پاکستان کی ریاست کو پاکستان کی سالمیت کو خطرے میں ڈال دی اس کو موقع نہیں دیں گے چاہے جو بھی ہو چاہے میرا سکا بھائی کیوں نہ ہو سب سے بڑھ کر کے بات یہ اس لوگوں نے کچھ دیا ہی نہیں ہے ٹھیک ہے یہاں پر بھی حالات ایسے چل رہے ہیں مسترد تو لوگوں نے کرنا ہے اگر عام انتخابات میں جائیں گے اگر وہ آپ سمجھتے ہیں کہ دھمال پارٹی جو ہے وہ لوگوں میں غیر مقبول ہو گئی ہے یا انہوں نے جو کچھ کام کیے ہیں
خاص طور پہ ریاست کے ساتھ اور ریاستی اداروں کے ساتھ جو کچھ کیا، اس کے بعد تو لوگ شاید ان کو مسترد کر دیں، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ عام انتخابات کا راستہ اختیار کر لیں اور پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ بھائی لوگ ان کے مدعو نہیں ہے نا، لوگ ہم سے اختلاف رکھ کر کے ان کے مدعو ہو جاتے ہیں، لوگ مولانا عبدالرحمن صاحب سے اختلاف رکھ کر کے ان کے مدعو ہو جاتے ہیں، لوگ میاں نواز شریف شہباز شریف کے ساتھ اختلاف رکھ کر کے ان سے دیکھو نا، سارے لوگ ان کے مدعو نہیں ہوتے ہیں، سارے لوگ ان کے مدعو نہیں ہوتے، اس کے کسی کے ساتھ کمپٹیشن چل کر کے وہاں پر چلے جاتے ہیں۔ صحیح، آپ سمجھ رہے ہیں ان کی مخالفت میں ان کو ان اختیار کی کیا مخالفت یہ میں راستہ۔ اس کا مجمع بڑھ گیا ہوا ہے۔ دوسرا ان کے پاس کچھ ایسی فارمولے ہیں جو ہمارے لوگ ان کو ریسیو کرتے ہیں بڑے انجوائمنٹ طریقے سے۔ اچھا، ہاں، وہ فارمولے کسی کے پاس نہیں، ان کے پاس ہے، وہ پھینکتے ہیں، وہ فارمولے پھینکتے ہیں، وہ فارمولے پھینکتے جاتے ہیں بھائی، بس وہاں پر اب میں اس کی پر مزید کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، عمران ہماری بھائی، حکومت کو لو۔ میں گفتگو سن رہا تھا، آپ بھی یقیناً سن رہے تھے، گلبردک صاحب نے نشاندہی کی، یہ سیاسی معاملات ہیں، اور سیاسی معاملہ جس طرح حل کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں میں بڑی حیران کن ہیں۔ دوسری طرف مسئلہ ایک یہ ہے کہ آپ اس وقت ایک ایسی ریاست بن چکے ہیں جس کے بارے میں بین الاقوامی جریدے تو خیر بہت پہلے سے اس بارے میں لکھ رہے ہیں، نشاندہی کر رہے ہیں کہ یہ ایک ناکام ریاست کے طور پہ دیکھا جاتا ہے، جس کو جہاں پر بدقسمتی سے آپ کے ہیلم آف فیئر جو لوگ چلا رہے ہیں، جن کے ہاتھ میں اتنے اہم معاملات ہیں، وہ بری طرح ناکام نظر آ رہے ہیں۔ معاشی معاملات آپ سے سنبھل نہیں رہے، $1 بلین کے لیے آپ کو وہ کچھ کرنا پڑ رہا ہے جو شاید دنیا میں جس کی نظیر نہیں ملتی۔ آپ کے پڑوس میں بھی ایک ملک ہے جہاں پہ نہ کوئی کسی قسم کے ان کے فورن ریزروز نہ کچھ ہیں، لیکن معیشت آپ سے بہتر نظر آ رہی ہے، ان کی کرنسی آپ سے زیادہ اسٹیبل نظر آ رہی ہے، جس کے بارے میں فورکاسٹ کی جا رہی ہے کہ ریجن میں سب سے اسٹرانگ کرنسی وہ بننے والی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہو رہا ہے، اور آپ کیوں اپنی اسٹیٹ کو آپ نے اس حد تک پہنچا دیا ہے کہ آپ تمام شرائط اس کی IMF کی ماننے کے لیے تیار ہو گئے؟ کہاں ہے مینجمنٹ آپ کے، کہاں ہے آپ کی ایڈمنسٹریشن، اور کہاں ہے وہ ایکسپیرینس وغیرہ جس کی بات ہو رہی تھی؟ ذرا فرمائیے۔ سوری، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسر، آپ کے جواب دینے سے پہلے جی، میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں جو اس وقت حالات شام کے ہیں جی، اور جو ترکی کی جو حالات ہیں، اللہ رب العزت کی آزمائش ہے۔ بے شک۔ وہ جو جانی نقصان ہوا، جو زخمی ہیں، اللہ پاک نے حبیب رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلہ طفیل سے جو دنیا سے چل گئے، اللہ پاک ان کی بخشش مغفرت فرمائے، آمین۔ اور جو زخمی ہے اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے۔ آمین۔ اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں، یا اللہ ہم بہت کمزور ہیں، ہم تیری آزمائش پہ پورا نہیں اتر سکتے، بے شک۔ ہم پہ رحم و کرم فرما۔ جو پشاور میں حادثہ ہوا، اللہ تعالیٰ ان تمام مسلمانوں کی جو پاکستانی تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، آمین۔ اور جو بس کا حادثہ ہوا، اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ اب سوری، میں آتا ہوں آپ کی جواب کی طرف۔ یہاں سے دیکھیں، پاکستان میں جو ہے نا، جو ہمارا مائنڈ سیٹ بن چکا ہے، جی، ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو عوام کا پہلے مائنڈ سیٹ کو چینج کرے۔ عوام آپ سروے کریں، مایوس، ینگ جتنے بھی ہیں سب مایوس ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ معیشت ہماری چیز اسٹیج پہ کھڑی ہوئی ہے کہ لوگ چینل پہ آ کے ہمارے ملک کا مذاق اڑا رہے ہیں، المیہ آئی ہے ہمارے لیے۔ میں تھوڑا سا پیچھے جاتا ہوں، جی، 15 سال پہلے جنرل پرویز مشرف کے دور کی بات کرتا ہوں، اور مشرف صاحب کا جو دور گزرا ہے وہ IMF کے پاس کبھی نہیں گئے۔ آپ دیکھیں، رائٹ آف بھی کروا لیے انہوں نے قرضے، اور IMF سے آپ کو قرضہ بھی فری کروا لیا۔ جب مشرف صاحب گئے ہیں تو آپ کے خزانے میں اتنا پیسہ تھا کہ اگر سمجھدار گورنمنٹ آتی تو پاکستان سونا اگل رہا ہوتا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اتنا ظلم اس ملک کے ساتھ کیا ہے یہ عوام کو بھی پتہ ہے، اتنا ملک کے ساتھ ظلم ہوا ہے کہ ایسی ایسی گورنمنٹ آئی ہے، اور مجھے حیرانگی ہوتی ہے جب یہ دیکھ کے کہ معیشت، جب میں سنتا ہوں کہ معیشت تباہی کی درانے پہ کھڑی ہوئی ہے، تو میں سوچتا ہوں یار کہ یہ بیوروکریسی کہاں گئی بھی ہے، یہ پلانر کہاں گئے میں، یہ منسٹر کہاں گئے میں۔ جی، آپ یہ دیکھو، جس ملک میں آپ کی جو ریزرو جو ہیں وہ ڈاؤن ہو رہے ہیں، اس ملک میں چپس بھی باہر سے آ رہے ہیں۔ یہ کوتاہی ہے۔ آپ دیکھیے کہ ایک بیوروکریسی کے ساتھ اس کا پروٹوکول دیکھ لیا، جی، آپ DC کا دیکھ لیجئے، جی،
SDM کا دیکھ لیجئے, AC کا دیکھ لیجئے, اور غریب ملک کے. جی. آپ امریکہ, آپ ظاہر آپ نے بھی انگلینڈ گئے ہیں. جب میں اسٹڈی کر رہا تھا, یہاں سے ایک چھوٹی اگزامپل دیتا ہوں, پھر میں معیشت کی طرف بھی آتا ہوں. جب میں اسٹڈی کر رہا تھا تو کالج میں ایجوکیشن منسٹر آیا تھا, اور آپ یقین کریں حیرانگی کی بات, صرف بس نے ایک اسٹاپ چینج کیا تھا. بس کالج کی پہلے باہر سے جاتی تھی, اس کے بعد پھر کالج کے اندر آنا شروع ہوئی ہے. تو منسٹر صاحب, ایجوکیشن منسٹر اونٹاریو کا, خود آیا تھا. اور میں یہ دیکھ کے حیران رہ گیا یار کہ صوبائی منسٹر سے اس بات پہ آ کے بات کر رہا ہے کہ اسٹوڈنٹ یونین سے کہ جب بس کا ہم نے اسٹاپ بحال کر دیا ہے, وہ بس آپ کے کالج کے اندر آئے گی. تو میں نے کہا یار صرف 5 منٹ کے لیے, نہ کوئی اس کے ساتھ ڈرائیور تھا منسٹر کے ساتھ, آپ بلیو می, نہ کوئی ڈرائیور, نہ کوئی موبائل, نہ کوئی پولیس, کچھ بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے. اچھا عمران بھائی, گفتگو جاری رکھتے ہیں. ایک مختصر سی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, ایک بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, گفتگو جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا. معزز مہمان تشریف فرمائے اور ان سے بات ہو رہی تھی ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے. زبیری صاحب, ابھی کچھ دیر پہلے آپ نے تذکرہ کیا, آپ نے مثال دی کہ ایک جو بڑے ممالک ہیں, بڑے جو صرف رقبے کے اعتبار سے نہیں, ہر اعتبار سے, جن کے اندر بڑی وسعت پائی جاتی ہے, بڑی فہم و فراست وہاں کے حکمرانوں میں پائی جاتی ہے, بڑے باکردار لوگ ہوتے ہیں, الحمدللہ ہم ساری چیزوں سے آری ہیں, تو ان کی آپ نے مثال دی ہے جو کہ ہمارے یہاں صادر نہیں آ سکتی. ہم ایسی مثال قائم کر ہی نہیں سکتے. فرمائیے کیسے امید رکھی جائے؟ جیسے آپ نے بتایا کہ ایک ٹرانسپورٹ کا منسٹر جو ہے وہ خود آتا ہے کسی کالج یا یونیورسٹی میں, وہاں کے ٹرانسپورٹ کے مسائل کے حوالے سے بہت چھوٹا ہی کوئی مسئلہ ہو, وہ خود چل کر وہاں پر آتا ہے. لیکن ہمارے یہاں تو نہ ایسے لوگ پائے جاتے ہیں, نہ ایسی سوچ پائی جاتی ہے. کیسے پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ حالات بہتر ہوں؟ فرمائیے. دیکھیے یاسر, کہ سب سے اہم ترین چیز ہوتی ہے ملک کو بنانے کے لیے, جو آپ کا جو سربراہ ہوتا ہے نا, جی, اس کی کریڈیبلٹی. جی, جی, وہ ایسا ہونا چاہیے کہ دنیا اس کو ایکسیپٹ کرے. آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے پرویز مشرف صاحب کی, کل وہ دنیا سے تشریف لے گئے. ایسا نائس اور محب وطن بندہ تھا, بالکل, کہ جس کے دور میں پاکستان نے عروج دیکھا. بالکل ٹھیک ہے. اور ایسا بندہ جس کو دنیا ریکگنائز کرتی تھی, بالکل, جس نے ہر مقام پہ, ہر اسٹیج پہ پاکستان کا دفاع کیا. جی. آپ دیکھیے پریزیڈنٹ بش کے آفس میں تمام ممالک کے سربراہ کی پکس لگی ہوئی ہیں. سب سے بڑی تصویر جو لگائی ہے بش نے, پرویز مشرف کی لگائی ہے. آپ یہ دیکھیے اس کے دور میں بوئنگ 777 جو پاکستان کو ملے تھے, وہ منع کر دیے گئے تھے. مشرف نے پریزیڈنٹ بش کی سفارش پہ وہ 3 جہاز پاکستان کو دلوائے. برازیل کا وزٹ مشرف نے کیا. انجرٹائنا کا وزٹ پاکستان کی تاریخ میں مشرف نے کیا. میڈیا کو پروموٹ مشرف نے کیا. دنیا میں 3 نمبر پر پاکستان بینکنگ سیکٹر میں تھا. بالکل تھا. ایگریکلچر میں اس نے کام کیا. بالکل کیا. نہری سسٹم میں اس نے کام کیا. انفراسٹرکچر پہ انفراسٹرکچر روڈ کا بنا پاکستان میں, پاکستان کی تاریخ میں جتنی سب سے زیادہ روڈ انفراسٹرکچر جو مشرف کے دور میں بنا. ریزرو مشرف کے دور میں, آئی ٹی مشرف کے دور میں آیا, سب سے زیادہ مشرف صاحب کے دور. بلدیاتی نظام جو آیا وہ مشرف کے دور میں آیا. خواتین کی سیٹیں جو آئیں پارلیمنٹ میں مشرف کے دور میں آئی. اقلیت کو رائٹ ملے مشرف کے دور میں. یا کیسا غدار تھا یہ, آپ مجھے یہ بتائیں. یقین کریں افسوس ہوتا ہے یار ہمارا مائنڈ سیٹ کس طرف جا رہا ہے. وہ بیچارہ اللہ اس کی مغفرت میں, وہ بندہ اپنے بستر مرگ پہ لیٹا ہوا, یہ کہہ رہا ہوش میں نہیں ہے, لیکن وہ کہ میں نے 2 جنگیں لڑی, میں غدار نہیں ہوں. اور میں یہ کہتا ہوں مشرف صاحب نے 2 جنگیں نہیں لڑی, مشرف صاحب نے 3 جنگیں لڑی. اور مجھے پاکستان آنے دو, اور مجھے پاکستان آنے دو, میں نے یہی مرنا ہے. یار آپ یہ دیکھیں آخری خواہش, اتنا بہترین بندہ. یار نہ کرو ظلم محب وطن لوگوں کے ساتھ. آپ یقین کریں, میں اپنے اس چینل کے ذریعے ایک بات کر رہا ہوں, یار نہ کرو محب وطن لوگوں کے ساتھ ظلم. محب وطن جو لوگ ہوتے ہیں نا, وہ ریئلی بہت تکلیف میں ہوتے ہیں.
जब उनको अपने मुल्क से दरबदर कर दिया जाता है, या आप ये देखो ऐसे शख्स पे आपने गद्दार का टैग लगा दिया तो आर्मी चीफ था आपका। और ये कैसी अजीब इत्तेफाक है, कैसी अजीब बात है कि आज हम बैठकर उन्हें याद कर रहे हैं, उनके अच्छे कामों को याद कर रहे हैं, और इसके अलावा कोई हमारे पास ऐसा नहीं है जिसके कामों को हम बैठकर यहाँ पर याद करें, जिसकी मिसालें दें। हम सिर्फ दुआइयाँ देते नज़र आते हैं कि इससे पहला जो दौर गुजरा है, उससे पहले जो लोग जो कुछ कर गए हैं, वो अभी मैं देख रहा था आजकल तो बड़े अजीब लोगों का माइंडसेट है कि मुशर्रफ के साथ दौर में जो कुछ हुआ, जो फैसले किए गए, जिसको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, तो उसको याद कर रहे हैं, और बाकी मानदा जो लोगों से गलतियाँ हुई, जो भयानक गलतियाँ हुई हैं, जो संगीन गलतियाँ हुई हैं, दानिस्ता गलतियाँ हुई हैं, उनको सब फरामोश कर दिया कि नहीं जी इनको सब माफ़ी है, उनको जो है किसी किस्म की माफ़ी नहीं। ये हमारा मेयार है। आप सोचिए ज़रा दारा। याद देखिए, क्योंकि गलती इंसान से होती है, बेशक ऐसा ही, और जो प्रेसिडेंट होता है या प्राइम मिनिस्टर होता है कोई फरिश्ता नहीं होता है जी। अच्छा, फिर एक टीम को लेके चलना पड़ता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो आवाम के सामने नहीं लाई जा सकती। देखिए ठीक है, होता क्या है, बहुत सी दफ़ा जो मेरा अपना जो सोच है और जो मैंने देखा, मुशर्रफ साहब के बहुत से फैसले नो डाउट आवाम के लिए कबूल नहीं थे, बिल्कुल ठीक है, लेकिन हो सकता है कि बाहर से कितना प्रेशर हो। बिल्कुल ठीक है ना। सबसे पहले स्टेट होती है जी, सबसे पहले पाकिस्तान है, पाकिस्तान के बाद तमाम इदारे हैं जी। अब हम मैशियत की तरफ आते हैं। हमारे जो अभी मौजूदा गवर्नमेंट है या मुशर्रफ साहब के बाद जो गवर्नमेंट्स आई हैं, किसी क्या क्रेडिबिलिटी थी? कोई क्रेडिबिलिटी। आप ये देखिए कि ना आप प्रेसिडेंट यूएस से सही तरह बात कर सकते हैं। मैं ये कहता हूँ कि हमारा जो ये हमारे जो ग्रीन परचम है ना, क्या इसकी एक रिस्पेक्ट होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। हमारा प्राइम मिनिस्टर जाए उसकी एक इमेज होना चाहिए यार, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कैसे होगा जब आप इकोनॉमिक के तौर पे बहुत स्ट्रांग होंगे, आप करप्शन फ्री कंट्री बनाएंगे, आपके यंग जो हैं जो आपकी वो जो माइंडसेट उनका पॉजिटिव हो जी। आपका पाकिस्तान की हालत ऐसे हैं कि लोग मीडिया पे आके आपके मुल्क का मजाक उड़ा रहे हैं कि अब उनको रोटी भी नहीं मिलेगी। बिल्कुल ठीक हमने है। इस मुल्क को किस स्टेज पे पहुंचाया है, पहले ये देखते हैं। अभी भी ये देखें कि इतनी इस मुल्क में सबसे पहले मैं कहता हूँ कि मैशियत को स्ट्रॉन्ग करना है। आप इस मुल्क में नारों से नहीं, या मोबाइल पे टैक्स आ जाता है कि करप्शन फ्री पाकिस्तान, इससे पाकिस्तान कभी करप्शन फ्री हो ही नहीं सकता। हैव टू टेक सम एक्शन अगेंस्ट करप्ट पीपल इन पाकिस्तान। बिल्कुल ठीक है, उसके बगैर हल नहीं निकलेगा। नहीं तो वो आए थे उससे पहले उन्होंने करप्शन के अगेंस्ट एक ड्राइव शुरू की थी। उन्होंने कहा था कि वो करप्शन, ये जितने भी करप्ट लोग हैं, वो तो खैर अलमिया ये था कि वो अपने अलावा पूरी दुनिया को ही करप्ट समझते थे। एक वक्त पे आके उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि जितने भी ये 22-23 करोड़ लोग हैं सब करप्ट हैं और हम बिल्कुल सही हैं, जिसकी वजह से मुल्क इस हाल को पहुँचे। बहरहाल अब उनके बारे में तो मैं इसलिए बात करता हूँ कि जितनी कम बात की जाए उतना ज़्यादा बेहतर है सबके लिए। तो ये इस तरह के जब लोग होंगे और हुक्मरानी आपके ऊपर करके जाएंगे, फिर तो लोग हक बजाने में कि मुशर्रफ साहब को याद करें और उनकी बातों को याद करें, उनके कामों को याद करें। गुलबर्दक साहब फरमाइए, क्या कहना चाहेंगे कि जो कुछ होता रहा है, जिनकी मिसालें दी जा रही हैं, उनकी वजह यही है कि उन्होंने कुछ डिलीवर किया और खुशकिस्मती से आप उस वक्त भी इत्तेहादी थे। ये बड़ा अजीब इत्तेफाक है, जितनी हुकूमतें आईं उनके बाद भी कुछ हुकूमतें आईं उसके भी आप हिस्सा रहे और आज भी आप हुकूमत का हिस्सा हैं। फरमाइए क्या कहेंगे, बड़ा तजर्बा है आपको हुकूमतों के साथ रहने का। जी देखिए यासिर भाई, सबसे पहले बात मैं अभी सोच रहा था कि हमें ज़रा ये बता दो इस मुल्क में ईमानदार कौन है। चलो आज हम लोग इसी प्रोग्राम में, आपके प्रोग्राम में एक ईमानदार को मुंतखब करते हैं। मैं चैलेंज देता हूँ, कोई बता दे कि भाई आपका अदलिया, यहाँ आपकी जुडिशली, यहाँ आपकी ब्यूरोक्रेट्स, यहाँ आपके सियासी, या आपके जो मतलब जो हमारे इदारे, भाई फौज को हम लोगों ने गद्दार बनाया, किसी और ने गद्दार, ईरान वालों ने गद्दार नहीं कहा, अफगानिस्तान वालों ने गद्दार नहीं कहा, इंडिया वालों ने गद्दार नहीं कहा, चाइना वालों ने गद्दार नहीं कहा। हमें पाकिस्तानी कह रहे हैं कि भाई हमारे फौज गद्दार है, हमारे अदलिया को हम लोगों ने खुद गद्दार बनाया हुआ है, हमारे जो ब्यूरोक्रेट्स हैं इनको हम लोगों ने खुद गद्दार बनाया हुआ है। अच्छा, उन्होंने फिर हमें गद्दार बना। यार ये क्या चल रहा है इस मुल्क में? इस मुल्क में क्या चल रहा है? इस मुल्क में कौन से सर्कस चल रहा है कि ना मेरा फौजी महफूज है, उसकी वर्दी पर भी दाग लग रहा है, ब्यूरोक्रेट्स की वर्दी पर भी दाग लग रहा है, सियासी की यूनिफॉर्म पर भी दाग लग रहा है। हमारे सियासी लोग बैठ करके कहते हैं जी फलाने ने इतना खरब रुपया चोरी किया है। मैंने तो देखो टीवी पर बैठ करके रिकॉर्ड मौजूद है, हर एक ने अगले के ऊपर है, मैंने के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, एमपीए ने एमपीए के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है, मुला ने मुला के ऊपर इल्ज़ाम लगाया हुआ है, हामी ने हामी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया हुआ है।
भाई सबसे कोई ईमानदार तो बता दिया हमें यहाँ पर, अगर इस मुल्क को चलाना है तो यहाँ पर जैसे ही भाई ने बात की, आपने बात की, यहाँ पर जब तक इंसाफ नहीं होएगा, हक हकदार को नहीं पहुंचेगा तो सवाल पैदा नहीं होता है। इल्जामात तो लगते रहते हैं, इल्जाम आपने भी नहीं, तो इल्जाम लगाए हकीकत थे है, ना किसी के ऊपर। देखो ना हकीकत है क्या यार, यहाँ पर हमारे लाखों केसेस पड़े हुए, किसी के ऑडिट नहीं हो रहे 20-20 साल से। तानों में क्या हो रहा है, आपकी क्या चल रहा है यहाँ पर, यहाँ की मतलब आपकी कौन सी सिस्टम ठीक है भाई? हम लोगों ने तो आज तक किसी सिस्टम पे बात किया ही नहीं है, किसी सिस्टम पे बात किया ही नहीं है। कहाँ से शुरू करेंगे बताइए? जब तक आप देखो ना, सबसे कसूर हमारे अवाम का है। इसी बंदों को तो हम सिलेक्ट करते हैं सिरे से भाई, सिरे से। अभी आप मुची के पास जाओ वो भी जुल्म करेगा, कसाई भी 2 नंबर ही करेगा आपके साथ। तो बताइए, कभी आपने खुद कहा कि जितने भी हुक्मरान हैं इनकी मुखालफत में लोगों ने, कहने का मकसद धमाल पार्टी को मुंतखब कर लिया। हम लोग खुद ठीक लोग नहीं है भाई, हम लोग खुद ठीक लोग नहीं है। यानी मैं पाकिस्तानी अवाम की बात कर रहा हूँ, हम लोग खुद ठीक लोग नहीं है। ना अपने पूंजी को बख्शते हैं, ना अदालत को बख्शते हैं, ना अदालत हमें बख्शता है। तो चंद गुमराह लोग तो ये इसको निकालना पड़ेगा, इसको निकालना पड़ेगा, इसको सरेआम, तो लोग कहते हैं कि इसको सरेआम फांसी देना चाहिए, इसको सरेआम सजा देना चाहिए। अगर जो भी चाहे धमाल पार्टी को बंद कर दें, वो तो कह रहे हैं हम जेल में जाने के लिए तैयार हैं। कौन धमाल पार्टी कौन? ओ बाबा, ये तो आटे में नमक बराबर के नहीं है। आप इतने बड़े सिस्टम को, इतने बड़े मौजू को इसमें मत लाओ। ये अभी न 3 करा है न 13 करा है, इसको रहने दो। रहा बात इनका कि हम लोग, आपने सवाल किया कि भाई हम लोग पहले भी हुकूमत के हिस्से थे। देखो उस टाइम हम हलक थे, हमने हक की बात की है, ठीक है। आज हम MQM पाकिस्तान की प्लेटफार्म से बात कर रहे हैं, हक की बात कहेंगे। जो हक की बात है, जो हमारे हक की बात है, जो पार्टी की पॉलिसी है, जो अल्लाह और रसूल खुश होएंगे और कराची के आवाम, पाकिस्तान के आवाम खुश होएंगे, जो इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी हक में होएगा, इदारों के लिए भी हक में होएगा, जो जुडिशरी के लिए भी हक में होएगा, जो ब्यूरोक्रेट्स के लिए भी हक में होएगा, जो आम शहरी के लिए भी हक में, हम लोग तो वही बात कर रहे हैं। हमारे बात में कोई खलल नहीं आया है। तो जब सब हक में हैं तो फिर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हो रहा? वो क्यों उसका निफाज नहीं हो रहा जिसकी आप निशानदेही कर रहे हैं? और यही तो एक सबसे बड़ा मसला है कि सारे आपसे मुतमिन नहीं हो सकते, सारे एक साथ कुछ। लाला हमारे बात सुनो, जो चौकीदार को आपने बिठाया हुआ है हमारे ऊपर, वो चौकीदार इतना नासाले चौकीदार है, हमारे घर का चौकीदारी भी कर रहे हैं और चोरी भी कर रहे हैं। ये बात है, और तो कोई बात है नहीं। फिर क्या किया जाए? चौकीदार को बांधना चाहिए। तो फिर ये कैसे मुमकिन है? चौकीदार को भी रहे और अमन भी हो, ये कैसे मुमकिन है कि अब आप जैसे आप हुकूमत में इत्तेहादी भी उनके हैं, उनके सामने एहतजाज भी कर रहे हैं? ये कौन सी रविश है? ये कौन सा तर्ज सियासत है? लोग तो ये जानना चाहते हैं कि अगर जैसे उन्होंने, रिश्तों में एक मिसाल है, बोलता है अगर ऊपर तुकता हूँ तो मूंछ, अगर नीचे तुकता हूँ तो दाढ़ी है। अगर वहां से निकलता हूँ तो हुकूमत गिर जाएगी, वो भी नहीं गिरने देनी, उसको भी तो बचाना है, रियासत को तो भी बचाना है। यहाँ पर इनके सामने एहतजाज कर रहा हूँ कि भाई जो अभी एक नासालिया औलाद के लिए सारा घर को तो नहीं जला सकते, तो नासालिया औलाद को हम लोग हिदायत देंगे कि भाई ना करो इस तरह, खुदा के लिए। उसको बचाने के लिए रियासत का साथ दिया जा रहा है। किसको? ये जो कुछ हो रहा है, मतलब कि आप रियासत को बचाने के लिए कोशिश हम रियासत, देखो रियासत की बात सबसे पहले फर्स्ट इंप्रेशन में, रियासत की बात, उसके ऊपर नो कमेंट, उसके ऊपर नो कमेंट। उसमें मेरे जान भी चले जाए कोई मसला नहीं, वो साथ देना जरूरी है, साथ देना जरूरी है। राहिन नासाले के लिए तो कुछ करना पड़ेगा। उसके सामने तो हम जुमहूरी तरीके से अपना बैठेंगे, हक मांगेगी, इनको बलदियाती हक आपके मांगेंगे, और क्या करेंगे? न पानी हार है, अब हमारी पानी हमारे लोगों के ऊपर बेच रहे हैं। तो जमाने से चला आ रहा है सिलसिला, 15 सालों से, जमाने से 15 सालों से नहीं, बहुत पुरानी कहानी है, मतलब ये कोई नई बात नहीं है। खान साहब, अब बात ये है ना कि ये तो कराची में रहने वाला, आप भी कराची में ही रहते हैं और यहाँ के रहने वाले हैं, तो आपको पता है कि ये मसाइल कब नहीं थे, कौन सा दौर था जिसके अंदर नहीं थे? अल्हम्दुलिल्लाह जब से मुस्तफा कमाल के दौर में नहीं था ना, लोड शेडिंग मुस्तफा कमाल के दौर में नहीं था, जो सब नहीं था। ये कह सकते हैं कि कम जरूर था, मुकम्मल तौर पे तो नहीं। देखो ना, जो हो सका है ना, जो हो सका है, कम से कम आपके रोड नहीं, उसका तो इदराक है, उस पे तो बिल्कुल कहते हैं कि मुस्तफा कमाल ने हर दौर में कहा कि बेहतरीन काम किया, लेकिन उसका भी पूरा का पूरा क्रेडिट तो नहीं दिया जा सकता। अब मरहूम परवेज मुशर्रफ साहब आज इस दुनिया में नहीं है, अल्लाह गरी के रहमत फरमाए। सबसे ज्यादा जिस शख्स को क्रेडिट जाना चाहिए था वो परवेज मुशर्रफ था। परवेज मुशर्रफ वफाक था, अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। वो वफाक था, वफाक सुबह को अपना हक दे रहा था, अभी भी वफाक मौजूद है, अभी भी सुबह को अपना हक दे रहे हैं।
10,242 अरब रुपया अभी भी पड़ा हुआ है, क्यों उसको पेप्सी नहीं कर रहा है? तो मुस्तफ़ा कमाल नहीं है ना, वो मिल जाएगा। इनकम पाकिस्तान का दौर नहीं है। देखो, अगर आप पैसे दोगे तो तब काम होगा ना, अगर आप आपके और हमारे हुकूक दोगे तो तब काम होगा। हमारे पैसे आप प्रेसिडेंट अफसरों को दे रहे हो, हमारे पैसे आप प्रेसिडेंट अफसरों को दे रहे हो कि भाई ये ले लो, बस इस पे टप्पे लगाओ। ये भी हुआ है। तो और क्या हुआ है? हजार फुटेज, हजार वीडियोस पड़े हुए, हजारों की हिसाब में जो 20 बलदियाती इंतखाबात में हुए, जो 20 बलदियाती इंतखाबात में माजी में जो कुछ होता रहा, वो जिस तरह वोट कास्ट होते रहे, वो ढकी छुपी बात है। कहाँ पे? कराची शहर के अंदर नहीं, देखो माजी अब आप 3 मार्च उसको नजरअंदाज कर दिया जाए। नहीं, देखो 22 अगस्त के बाद की बातें करो, उससे पहले की ना करें। नहीं, उसके पहले की ना करो। चलो, उससे पहले की नहीं, वो तौबा इस्तगफार, आगे की बात करें। नहीं, तौबा इस्तगफार से कल को सब कुछ हो सकता है भाईजान, जो ये हो गया सब। हम आज के बाद में किसी के ऊपर कोई गलत कभी एहतजाज काम करेगा, एहतजाज जमहूरी तरीके से अपना चलाएंगे। ठीक है, बगैर म्यूजिक के काम हो जाएगा आपको? बगैर म्यूजिक के काम हो जाएगा। हमारे एहतजाज में जो से ना कफन होएगा और कुरान और हदीस की बातें होएगा, बकाया म्यूजिक और धमाल। म्यूजिक धमाल नहीं होगा, धमाल पार्टी इन्होंने नाम दिया। जी इमरान भाई, आखिर में मैं चाहूँगा ज़रा इसके ऊपर खुद ही तबसरा कर दीजिए। ये सियासी सूरत हाल है जो कि पेचीदा होती नजर आ रही है, फरमाइए। देखिए यासिर, जो सियासी सूरत हाल जो पेचीदा है ना, उसका सिर्फ एक ही रीज़न है, लैक ऑफ एजुकेशन। ठीक है, क्योंकि लोगों का माइंड सेट ऐसा बन चुका है, सॉरी टू से, कि हर आदमी नेगेटिव सोच रहा है पाकिस्तान। बिल्कुल ठीक है, कम होंगे कि शायद ही पॉजिटिव सोच। बिल्कुल ऐसा ही, आपने सही कहा, 100% ऐसा ही। ऐसा लीडर चाहिए पाकिस्तान को जो माइंड सेट पहले चेंज करे, जैसे चाइना में हुआ था। जी, चाइना में जब इनकलाब आया था ना इकोनॉमिकली तो उस वक्त चाइना की कौम जो है ना बहुत होपलेस हो गई थी, नेगेटिव थॉट पे थी। जी जी, जो लीडर आए ना तो उससे बताया कि यू कैन डू एवरीथिंग, जी, आप सर्वाइव कर सकते हैं, आप दुनिया में आगे निकल सकते हैं। ऐसा लीडर अब हमें इस मुल्क में चाहिए। दूसरी चीज़, मैशियत कैसे सही होगी? मैंने अक्सर सुना है लोगों से, टीवी के ऊपर हमारे पॉलिटिशियन भी आते हैं, सब कहते हैं कि निज़ाम सही होना चाहिए। मैं इख्तिलाफ करता हूँ, निज़ाम सही नहीं होना चाहिए, कानून सही होना चाहिए। आप बिलीव की सिर्फ एक चीज़ सही हो जाए कि पाकिस्तान में जस्टिस आ जाए, सिर्फ कानून का इम्प्लीमेंट हो जाए, निज़ाम भी बन जाएगा, पाकिस्तान के रिजर्व भी आएंगे, तरक्की करेगा। यहाँ कानून नाम ज़ीरो है। सॉरी टू से, जहाँ जिसको मौका मिलता है वो अपने फैसले करवाता है। ठीक है, मैं ये कहता हूँ पाकिस्तान में 90% फैसले ज़ाती मफाद पे होते हैं जी, चाहे वो बड़े लेवल पे हो या छोटे लेवल पे हो। बिल्कुल ठीक है। फिर पाकिस्तान को अगर स्ट्रॉन्ग करना है, जितनी भी पाकिस्तान में गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं उनका एनुअली ऑडिट होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, ये वक्त की ज़रूरत है। फाइनेंशियली ऑडिट, आपकी बीवी के नाम पे जब आपने जॉब पाए थे तो क्या एसेट्स थे आपके, बिल्कुल ठीक है। और जो नौकरी से निकालने का सिलसिला हो ना, या फिर दैट्स इनफ, बहुत हो गया। बिल्कुल ठीक है। इससे पहले कि गरीब तबका रोडों पे निकले, अल्लाह ताला रहम फरमाए, वो वक्त नहीं आना चाहिए हमारे मुल्क में। ये मुल्क पाकिस्तान बड़ी कुर्बानी के बाद बना है। बेशक, अगर खुदा न खासा गरीब तबका रोड पे आ गया, आपको पता है इनकलाब के साथ फ्रांस में, फिर लेकिन वो हमारे औसाफ नहीं है। बड़ी माजरत के साथ मैं ये बात कहना तो नहीं चाहता था, लेकिन क्योंकि ये अक्सर बात की जाती है, जहाँ पे भी जाते हैं वो यही बात करते हैं कि अगर लोग सड़कों पर आ गए, अब यकीन करें आप इसकी तारीख उठा के देख लीजिए, बड़ी नागवार हमारे लोगों को ये बात गुजरेगी, लेकिन वो हमारी जीन में चीज़ नहीं है। हम में और उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। खुददार कौमों के अंदर जो निशानियाँ बताई गई हैं या जो तारीख़ से हमें मिसालें मिलती हैं, आप यकीन करें कोई एक भी निशानी इसमें नहीं पाई जाती। ये बड़ी भयानक हकीकत है। मेरे लोग जो है वो सुबह के वक्त बड़ा उनको नागवार गुजरेगा, लेकिन खुदारा आप तहकीक करें, मुताला अपना करें, आपको पता चलेगा कि आपके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है, कोई एक भी ऐसी बात नहीं है जो ज़िंदा कौमों में या उन कौमों की जिनकी हम मिसालें देते हैं उसमें पाई जाती हैं। आप हर तरह से तबाहाल हैं और तबाहाल रहेंगे। ये आपका आप नसीब इसलिए बन चुका है कि ये आपने रास्ता अपने लिए खुद मुंतखब किया है और यही आपका मुस्तकबिल रहेगा, चाहे ये बात किसी को कितनी नागवार गुजरे। लेकिन अगर तारीख़ का मुताला करेंगे, जिन कौमों की अभी आपने मिसाल दी है, इनकलाब फ़्रांस की अक्सर मिसाल दी जाती है, वो लोग हमसे यकसर मुख्तलिफ थे। उनकी कोशिशें और जद्दोजहद क्या थी, उनका सोचने का तरीका क्या था, वो हमसे ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो हमारी ना सोच तब्दील की जा सकती है, हमारे पास ऐसे ही लीडर रहेंगे
جو ہمیں بیوقوف بناتے رہیں گے. کوئی ریاست مدینہ کا نام استعمال کرے گا کیونکہ ان کو پتہ ہے یہ ان کی دکھتی رگ ہے, یہ ان کی کمزوری ہے, تو اس کے اوپر اس نے پیر رکھا. اور آپ دیکھیں ریاست مدینہ کا اس نے دعویٰ کر کے, وہ تو وہاں آخرت میں تو اس کی ضرور وہ ہوگی, لیکن اس کو پتہ ہے کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں, یہ ان کی کمزوری ہے, یہ بڑے حساس ہو جاتے ہیں اس معاملے پر. آپ دیکھیں اس نے اس پہ پیر رکھ کر سیاست کی, اور آج دیکھیں قوم کس طرح بیوقوف بنی ہوئی ہے. تو جب ایسے لوگ ہوں گے جو آج اس کی حمایت میں آج بھی کھڑے ہوں گے, تو ان قوموں کا مقدر جو ہے, بڑی معذرت مجھے یہ بات نہیں کہنی چاہیے, صرف تباہی اور بربادی کی شکل میں ہی آئے گا. جی اصل میں کیا ہے کہ ہمارے سیاستدانوں نے ایک بہت اچھا گیم کھیلا جی, کہ قوم کو ایجوکیشن تو دور رکھا, اور یہ سارے اس میں شامل ہیں, آپ یقین کریں سب شامل ہیں. دھمال پارٹی, یہ کانسرٹ پارٹی, اور یہ فلانا پارٹی, اور یہ سب اس کے اندر ہیں. جی دشمن کی سب سے اچھی چال پتہ کیا ہوگی؟ پاکستان میں الحمدللہ اللہ پاک کا کرم ہے کہ دشمن اتنا طاقتور نہیں ہے کہ پاکستان آرمی سے لڑ سکے. یہ فیکٹ ہے, لیکن جو حقیقت ہے اس کو ماننا چاہیے. لیکن دشمن کو پتہ ہے کہ اگر اب نیوکلر وار کا سلسلہ شروع ہے نا, کہ اگر خدا کا ایک نے چھڑا تو دوسرا بھی نیوکلر پاور ہے, ان کو تباہ کرو, ان کی ایجوکیشن تباہ کرو. نہیں عمران بھائی, یہاں ایک چیز کو اور اضافہ کر دوں. آپ یقین کریں دشمن وہ جو سرحد کے اس پار بیٹھا ہے نا, وہ تو یقیناً دشمن ہے. اس نے نہ شاید کبھی اتنا نقصان پہنچایا نہ وہ پہنچا سکتا ہے. جو سب سے بڑے دشمن تھے وہ اپنے ہی لوگ ثابت ہوئے, اور وہی انہوں نے وہ نقصان پہنچایا. یعنی ریاستی اداروں کے اوپر جو لعن طعن, جو بہتان, جس قسم کی باتیں, مغلظات جتنی یہ ہماری دھمال پارٹی نے اور کی ہے, ماضی میں بھی ہوتا رہا لیکن اس نوعیت کا نہیں تھا. لیکن یہ جس کو ابھی انہوں نے دھمال پارٹی, میوزیکل پارٹی نام دیا ہے, انہوں نے جو کچھ کیا ہے آپ یقین کریں دشمن کبھی تصور نہیں کر سکتا تھا. میں یہی بات کر رہا ہوں کہ دشمن ہمیشہ جو اٹیک کر, اب جو سیناریو ہے دنیا کا, ایجوکیشن ختم کر دو, معیشت ختم کر دو. بالکل ٹھیک ہے. ہماری نوجوان نسل کو یہ میسیجز پرووائڈ کیے گئے بڑا افسوس کے ساتھ کہ اداروں سے مت لڑواؤ. دیکھیں ریاست بہت امپورٹنٹ ہے, ادارے بھی بہت امپورٹنٹ ہیں پاکستان کے. کرپٹ لوگ ضرور ہیں, ادارے برے نہیں ہیں, ادارے بہت اچھے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. قانون ہمارا بہت اچھا ہے, امپلیمنٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ظلم یہ لوگ کریں, جو کرپٹ ہے ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. میں نے ایک لفظ کہا تھا, اگر غریب عوام روڈ پہ نکل گئی تو بہت مشکل ہوگا. ایسا ہی. دوسری بات کیا ہے یہاں سے کہ پاکستان میں دو, اب ایک ہوتی ہے مڈل کلاس, وہ تو پس گئی, اب ہو گئی پور کلاس یا اپر کلاس. اپر کلاس میں اتنا پیسہ ہے کہ آپ دیکھیں ریسٹورانٹ میں جائیں گے تو بھائی وہاں ویٹنگ 2 گھنٹے ویٹ ہو رہا ہے, ویٹنگ ہو رہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. 3.5 4 ہزار کا بفے کھایا جا رہا ہے. ایسا ہی لوگوں کے پاس پیسہ ہے نا جو, بالکل. لیکن جو غریب طبقہ جو پس گیا ہے نا, خدا نخواستہ وہ روڈ پہ آئے گا تو مشکل ہوگی. نہیں, ایک اور بڑی ایک سائنسی بات ہے. وقت میرے پاس ختم ہو گیا, ورنہ میں اس کے اوپر اور مزید بات کر سکتا تھا کہ جو ایسا مراد یافتہ طبقہ ہے وہ شروع سے ایک لائف گزار رہا ہے, وہ انجوائے کرے گا, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل میں جو سب سے زیادہ مشکلات جس کا سامنا ہوتا ہے وہ مڈل کلاس کو ہوتا ہے. اس کو بالکل ختم کر دیا گیا. جو نیچے آپ جس طبقے کی بات کر رہے ہیں جو غریب ہے, اس کے لیے تو یہاں پر اتنے مواقع ہیں, اتنا کچھ ہے شہر کے اندر کہ کھانا بھی فری مل رہا ہے, کپڑے بھی مل رہے ہیں, سردی ہو جاتی ہے تو لیاف کمبل بھی فری دیے جا رہے ہیں, بکرے کے قورمے اور نہ جانے کیا کچھ ہمارے یہاں ہو رہا ہے, اور وہ کر رہے ہیں. مخیر حضرات جو ہیں وہ کر رہے ہیں, تو ان کا تو گزارا ہو رہا ہے. مڈل کلاس ہے جس کی وجہ سے ملک چلتا ہے. دنیا میں جہاں سب سے زیادہ جس کے لیے پالیسی میکنگ ہوتی ہے, اس کو الحمدللہ صفاستی سے مٹا دیا. بہرحال جی, بات اور بھی ہو سکتی ہے, اور یہ بڑی تلخ باتیں یقیناً سننا اس کو آسان نہیں ہے, کیونکہ یہ سچائی پر مبنی ہے, اور جب سچائی کا سامنا ہو جاتا ہے تو یقیناً جو ہے وہ کچھ اچھا جو ہے وہ منہ کا ذائقہ نہیں رہتا. بہت شکریہ گلبردک صاحب پروگرام میں شریک ہونے کا. آپ کا عمران علی زبیری صاحب بڑا جملہ کہنے والا تھا لیکن آپ کا ٹائم نہیں, کہہ دیجیے. کہہ دیجیے بھائی. 60 لوگوں کو یہاں پر الٹا لٹکاؤ, اس میں سب سے پہلے گلوردک کو الٹا لٹکاؤ. 600 کو بھی لٹکا لیں, کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. ملک نظام سے ہو جائے گا ختم. بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد دوسرا سیگمنٹ ہے, جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ کراچی.